أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري. ذلك تأويل ما لم تستع عليه صبرا. رہی وہ کشتی تو وہ چند غریبوں کی تھی جو سمندر میں محنت اور مزدوری کیا کرتے تھے. تو میں نے چاہا کہ اس میں عیب لگا دوں یا اس کو عیب دار بنا دوں. اور ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر کشتی کو زبردستی چھین لیتا تھا. اور رہا وہ غلام وہ بچہ تو ان کے والدین ایماندار تھے. تو ہمیں اندیشہ ہوا کہ یہ ان کے والدین کو اپنے والدین کو سرکشی اور کفر میں ڈال دے یا پھنسا دے. تو ہم نے ارادہ کیا اور ہمیں منظور ہوا کہ ان کا پروردگار ان کو ان کے بدلے ایسی اولاد عطا فرمائے جو پاکیزگی میں ان سے بہتر ہو اور محبت میں اس سے بڑھ کر ہو. بہرحال وہ دیوار تو وہ دو یتیموں کی تھی جو شہر میں رہتے تھے. اور ان کے نیچے خزانہ تھا جو ان کا مدفون خزانہ تھا. اور ان کے والدین اور ان کے والد نیک تھے. آپ کے رب نے چاہا کہ وہ اپنی جوانی کی عمر کو پہنچ جائے تو اپنے خزانے کو نکالے. یہ آپ کے پروردگار کی طرف سے رحمت تھی اور میں نے یہ اپنی رائے سے نہیں کیا. یہ ہے وہ حقیقت جس پر آپ سے صبر نہ ہو سکا. یہاں سے باری تعالی حضرت خضیر علیہ السلام و تسلیم سے صادر ہونے والے چند خلاف شرع امور کا اللہ تعالی جواب دے رہے ہیں اور اس کی حقیقت کو بتلاتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ حضرت خضر بھی تھے. اور حضرت خضر نے اپنے تکوین امور اور تکوین علم کے ماتحت چند ایسے امور اور چند ایسے کام کیے تھے جو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم جس کو جائز نہیں سمجھتے تھے. جیسے کہ راستے میں جاتے ہوئے انہوں نے ایک کشتی کے اندر سوار ہوئے. جب کشتی کے مالک نے بغیر معاوضہ بغیر اجرت کے ان کو سوار کرایا تو انہوں نے اس کے اندر تختہ توڑ کر چھید کر دیا اور سوراخ کر دیا. جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے غلط کام کیا. تو اس وقت حضرت موسیٰ سے کہا کہ آپ کیوں بولے. پھر آگے گئے تو آگے جا کر ایک بچے کو انہوں نے قتل کر دیا جو بے گناہ تھا, جس نے کسی کو قتل نہیں کیا تھا. حالانکہ اگر قتل کیا ہوتا پھر بھی ہماری شریعت میں نابالغ کو قتل کرنے کی اجازت نہیں. پھر بھی حضرت خضر نے اس کو قتل کر دیا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے وہاں بھی رہا نہ گیا. پھر آگے حضرت موسیٰ اور خضر جا رہے ہیں, ایک دیوار گرنے والی تھی کہ اس کو سیدھا کر دیا. تو اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام اور تسلیم نے کہا کہ آپ اس پر اجرت لے لیتے تو اس سے ہمارے کھانوں پہ کھانے پینے کا بندوبست ہو جاتا. اب وہیں سے حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کی جدائی ہوئی. اب جدائی کے وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام اور تسلیم کے سامنے حضرت خضر ان تمام کے تمام چیزوں کی حقیقت کو بتلاتے ہیں کہ میں نے یہ کیوں کیا, اس کشتی کے اندر سوراخ کیوں کر دیا, اس کشتی کا تختہ کیوں نکال دیا, اس بچے کو میں نے کیوں قتل کیا, اس دیوار کو درست کرنے کے باوجود میں نے اس پر کرایہ اور اجرت کیوں نہیں لیا. تو قرآن کریم کہتا ہے کہ جو کشتی تھی وہ اصل کے اندر چند غریبوں کی تھی, مسکینوں کی تھی, چند غریب لوگوں کی کشتی تھی. اور وہ 10 لوگ تھے, جن 10 لوگوں میں سے 5 لوگ معذور اور اپاہج تھے اور 5 جو تھے وہ صحیح سالم تھے. اور یہ 10 کے 10 آپس میں بھائی ہوتے تھے اور وہ اسی کے اوپر اپنی زندگی کا گزارا کرتے تھے.
ان کی زندگی کا ذریعہ معاش یہی تھا، ان کے کھانے پینے کا نظام اسی کشتی سے چلتا تھا کہ اس کشتی کو سمندر میں لے جاتے، دریا میں لے جاتے، ایک کنارے سے دوسرے کنارے پر لوگوں کو پہنچاتے، پھر اس کنارے سے اس کنارے پر لوگوں کو پہنچاتے اور کرایہ وصول کرتے، اور اسی کرایے سے وہ اپنے کھانے پینے کا نظم کرتے تھے۔ لیکن حضرت خضر کو تکمیلی طور پر اللہ کی طرف سے بذریعہ وحی یہ علم ہو چکا تھا کہ خضر، آپ جس کشتی میں سوار ہیں اس کشتی کے آگے ایک ظالم اور جابر بادشاہ، وہ ایسا ظالم اور ایسا جابر بادشاہ ہے کہ ہر صحیح سالم کشتی کو چھین لیتا ہے، جو بھی کشتی صحیح سالم اور اچھی نظر آتی ہے اس کو اپنے قبضے میں لے لیتا ہے، اور اس آدمی کو پھر دیتا نہیں۔ وہ قرطبہ کا ایک ظالم بادشاہ تھا جس کا نام امام بخاری نے حدث بن حدث بتلایا ہے، لیکن عام مفسرین نے اس کا نام جلندی بن کلکر بتلایا ہے۔ یہ ظالم بادشاہ تھا جس کی یہی عادت تھی کہ ہر صحیح سالم کشتی کو، عمدہ کشتی کو دیکھتا تو اس پر قبضہ کر لیتا۔ اب حضرت خضر کو یہ پتہ لگ گیا اگر ان کی کشتی صحیح سالم ہوگی، یہی غریب جن کا ذریعہ معاش، جن کے کھانے پینے کا پورا سے پورا نظام اسی کشتی پر چلتا ہے، اگر اس کشتی کو صحیح سالم اس ظالم بادشاہ نے دیکھ لیا تو یہ کشتی لے لے گا، جب یہ کشتی لے لے گا تو یہ لوگ کہاں سے کھائیں گے پیئیں گے، ان کے کھانے پینے کا نظم کون چلائے گا۔ اس لیے حضرت خضر نے ایک حکمت کے تحت، جس کا علم حضرت موسیٰ کو نہیں تھا، جس کا علم صرف اور صرف حضرت خضر کو تھا، جو اللہ کی طرف سے ان کو دیا گیا تھا، وہ جانتے تھے کہ اگر یہ کشتی چلی جائے گی تو ظالم بادشاہ تھا، اس کی عادت تھی کہ زبردستی کشتی کو چھین لیتا تھا۔ اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام و تسلیم نے تو یہ سمجھا کہ یہ برا کام کیا، لیکن حقیقت میں برا کام نہیں کیا بلکہ بہت بڑا کام کیا۔ ان کا نقصان ہوا لیکن وہ چھوٹا نقصان ہوا، بھاری نقصان یہ ہونا تھا کہ پوری کے پوری کشتی لے جاتے ظالم بادشاہ۔ اس لیے حضرت خضر نے اس کے اندر چھید اور سوراخ کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ دیکھے تو چھوڑ دے، اس کشتی کا کیا کام ہے، اس میں تو سوراخ ہے، ہو سکتا ہے کہ پانی اندر آ جائے اور اس پوری کے پوری کشتی کو غرق عام کر دے۔ اس لیے حضرت خضر علیہ السلام و تسلیم اس میں سوراخ کر دیا۔ یہ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کے علم میں فرق تھا۔ پھر آگے جا رہے ہیں، اب ایک بچہ، اس بچے کو حضرت خضر نے کیوں قتل کر دیا؟ تو حضرت خضر علیہ السلام و تسلیم جانتے تھے کہ یہ جو بچہ ہے وہ بچہ اصل میں اپنی طبیعت کے اعتبار سے، اپنی فطرت کے اعتبار سے کافر مشرک، اس کے والدین نیک تھے، عبادت گزار تھے، صالح تھے۔ آگے جا کر ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کے والدین جو مومن تھے، پکے مومن تھے، ایک اللہ پر ایمان لانے والے تھے، یہ بچہ آگے چل کر کافر بننے والا ہے، یہ بچہ آگے چل کر مشرک بننے والا ہے، یہ بچہ آگے چل کر ظالم بننے والا ہے۔ اس کے ظلم، اس کے کفر، اس کے شرک کا نتیجہ یہ ہونے والا تھا کہ اس کے مومن والدین کو بھی کافر بنا دے گا، اس کے مومن والدین کو بھی یہ بچہ کیا بنا دے گا، کافر بنا دے گا۔ اس لیے حضرت خضر علیہ السلام و تسلیم نے اس بچے کا کام ہی تمام کر دیا تاکہ آگے چل کر ان کے والدین کافر اور مشرک نہ بنے، کیونکہ ویسے تو آتا ہے کہ کل مولود یولد علی الفطرہ، کہ ہر بچہ جو اپنی ماں کی پیٹ سے پیدا ہوتا ہے وہ فطرت صحیحہ پر پیدا ہوتا ہے، وہ موحد بن کر پیدا ہوتا ہے، وہ ایک اللہ کو ماننے والا ہو کر پیدا ہوتا ہے۔ پھر روایت میں آتا ہے کہ ابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، پھر ان کے والدین اگر مشرک ہیں تو بچے کو مشرک بنا دیتے ہیں، اگر ان کے والدین مجوسی ہیں تو بچے کو مجوسی بنا دیتے ہیں، اگر ان کے والدین عیسائی ہیں تو ان کو عیسائی بنا دیتے ہیں۔ تو گویا ہر پیدا ہونے والا بچہ یہ صحیح فطرت پر پیدا ہوتا ہے، تو یہاں بھی یہ بچہ تو صحیح فطرت پر پیدا ہونا چاہیے تھا، لیکن کہا کہ یہ بچہ اس فطرت سے الگ تھا، یہ بچہ پیدائش کی کافر تھا، اس کی طبیعت کے اندر اللہ تعالیٰ نے سرکشی ڈال رکھی تھی، اس کی طبیعت میں کفر تھا، جس کی وجہ سے حضرت خضر نے اچھا کام کیا کہ اس بچے کو قتل کر کے ان کے والدین کے ایمان کی حفاظت کر لی، ان کے ماں باپ کے ایمان کو محفوظ کر لیا۔ لیکن حضرت موسیٰ یہ نہیں جانتے تھے، یہ حضرت خضر جانتے تھے، کیونکہ ان کو تقویم امور کا علم تھا، ان کو شریعت کے چیزوں کا علم، دونوں اپنی جگہ پر تھے۔ لیکن حضرت موسیٰ کو یہ بتلانا تھا کہ موسیٰ تیرے پاس جو علم ہے اس سے بڑھ کر ایک اور علم ہے جسے تو نہ واقف ہے،
جس کو تو نہیں جانتا وہ علم حضرت خضر کے پاس ہے. اسی لیے بعض روایت میں آتا کہ جو کافر ہوتے ہیں ان کے بچے اگر نابالغی کی عمر میں مر جائے, ابھی بالغ نہیں ہوئے اور اسی عمر میں مر جائے تو ان بچے کا کیا حکم ہے؟ تو محدثین نے لکھا ہے کہ اطفال اہل المشرکین خدم اہل الجنہ, کہ جو لوگ کافر اور مشرک ہوتے ہیں ان کے بچے یا نابالغی کے زمانے میں مر جاتے ہیں, چھوٹی عمر میں مر جاتے ہیں, وہ کل قیامت کے دن جنت کے اندر مومنین کی خدمت کرنے والے ہوں گے, وہ تمام کے تمام مومنین کی خدمت کریں گے. تو یہاں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے عجیب و غریب یہ اشکال کیا, لیکن وہ حقیقت میں حضرت خضر جانتے تھے کہ اس بچے کو میں نے کیوں قتل کیا, کیونکہ آگے جا کے ان کے مومن والدین کو کافر بنا دینے والا تھا. اب وہ دیوار جس کو حضرت خضر نے درست کر دیا, حضرت موسیٰ نے کہا کہ شہر کے لوگوں نے ہماری مہمان نوازی نہیں کی, حالانکہ روایت میں آتا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ, جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا قیامت کے دن پر ایمان رکھتا اس کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ اپنے مہمان کا احترام کرے, اپنے مہمان کی خاطر مدارات کرے, انہیں ان کے لیے ضروری تھا کہ ہمارے احترام کر دے, انہوں نے ہمارا احترام نہیں کیا, ہماری مہمان نوازی نہیں کی, آپ نے اوپر سے یہ کام کر دیا کہ ان کی دیوار کو درست کر دیا, پھر دیوار درست کرنے کے بعد اس پر اجرت اور کرایہ بھی نہیں لیا, اس کی کیا وجہ؟ حضرت خضر علیہ السلام کو تسلیم نے کہا کہ اصل میں یہ جو دیوار تھی وہ دو یتیم بچوں کی تھی, ان کا باپ مر چکا تھا, ان کا باپ نیک تھا, صالح تھا, عبادت گزار تھا, ایک اللہ کو ماننے والا تھا, اور اس کے باپ نے اپنے ان بچوں کے لیے اس دیوار کے نیچے خزانہ دفن کیا تھا کہ میرے مرنے کے بعد یہ مال یہ میرا بچے لے لیں گے, لیکن جس وقت یہ دیوار گرنا چاہتی تھی اس وقت یہ بچے چھوٹے چھوٹے تھے, اور اگر دیوار گر جاتی تو یہ خزانہ شہر کے لوگوں کے سامنے آ جاتا اور شہر کے ظالم اور شہر کے مال کے حریص لوگ اس مال پر قبضہ کر لیتے, بچوں کے ہاتھ میں مال نہ آتا کیونکہ بچے ابھی چھوٹے تھے, اور قرآن اور اللہ یہ چاہتا تھا کہ یہ بچے جب جوانی کی عمر کو پہنچ جائے, جب یہ بچے بڑے ہو جائیں تو ان میں طاقت اور قوت آ جائے گی, پھر ان کے مال کو کوئی لے نہیں سکے گا, ابھی یہ چھوٹے ہیں, اس لیے خضر سے یہ کام کروایا کہ دیوار مفت میں درست کر دو تاکہ ان کے باپ کا چھوڑا ہوا مال ان کے لیے محفوظ رہے, بڑے ہوں گے تو نکال لیں گے, ابھی اگر یہ دیوار گر گئی تو یہ خزانہ سب کے سامنے ظاہر ہو جائے گا اور چور اور لٹیرے قسم کے لوگ اس مال کو لے لیں گے اور یہ بچے اس خزانے سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. اس لیے حضرت خضر علیہ السلام نے بغیر کسی اجرت کے بغیر کسی کرائے کے دیوار کو درست کر لیا جس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام و تسلیم نہیں جانتے تھے. اب قرآن کریم اس واقعے کو بیان کرتا ہے کہ موسیٰ اور خضر کے علم میں کیا فرق تھا. اس لیے آپ قرآن کریم کہتا ہے اما السفینہ فکانت لمساکین, یہ جو کشتی ہے وہ چند مسکینوں کی تھی, یعملون فی البحر, جو دریا میں کام کرتے تھے, محنت اور مزدوری کرتے تھے دریا کے اندر. تو حضرت خضر علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارادہ کیا, فاردت, میں نے چاہا, میں نے ارادہ کیا, ان اعیبہا, کہ اس کشتی میں عیب لگا دوں. کیوں؟ وکان وراءہم, وراء اصل میں عربی زبان میں آگے بھی کہتے ہیں پیچھے کو بھی کہتے ہیں, تو آگے ملک ایک بادشاہ تھا, ظالم تھا, قرطبہ کا بادشاہ, یا خود کل سفینت غصبہ, ہر کشتی کو زبردستی چھین لیتا تھا, اس لیے اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا حضرت خضر کے واسطے سے جس کو موسیٰ نہیں جانتے. پھر آگے وہ ام الغلام, ایک بچہ تھا, فکان ابواہ, ان کے والدین مؤمنین, ان کے والدین کیا تھے؟ نیک تھے, دونوں کے دونوں نیک, ماں بھی نیک باپ بھی نیک, اور اس کی ماں ایسی تھی جو اس بچے سے بہت محبت کرتی تھی, اور قرآن اور اللہ جانتا تھا کہ اگر اس بچے کو ہم نے قتل نہ کیا, اس بچے کو ہم نے ختم نہ کیا, تو اس کی ماں اس کی محبت میں اتنی گرویدہ ہو جائے گی کہ ماں اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گی, اور ماں بھی اپنے بچے کے صدقے میں وہ بھی کافر بن جائے گی, اور دنیا سے ایک بچے کی خاطر دونوں مشرک بن جائیں گے. اس لیے بچے کا کام تمام کر دیا. فکان ابواہ مؤمنین, ان کے والدین نیک تھے, تو فخشینا, ہمیں اندیشہ ہوا کہ ان یرہقہما طغیانا وکفرا, کہ ان کے والدین پر سرکشی اور کفر نہ چھا جائے, کہ ان کا بچہ ان کے والدین کو کفر اور سرکشی میں پھنسا نہ دے, اس لیے ہم نے پورا کے پورا کام کیا. پھر فاردنا ان یبدلہما ربہما خیرا منہ زکاتا واقربا رحما, ہم نے چاہا کہ ان کو ان کے بدلے میں ایک بچے کی تو موت لے لیں. تو اب قرآن کہتا ہے حضرت خضر نے اس کو دعا کی اللہ تعالیٰ کہ اللہ ان کا ایک بچہ لے لیا اور ان کو ایسا بچہ عطا فرما جو دین میں پاکیزگی میں بہتر, ایسا بچہ عطا فرما جو دین کا کام کرنے والا, خیرا منہ زکا,
ایسا بچہ ان کو عطا فرما کہ جو دین اور پاکیزگی میں بہتر، اعمال اور اخلاق میں بہتر، اعلیٰ ایمان والا اور اقرب الرحمٰن اور والدین سے زیادہ محبت کرنے والا. یہاں مفسرین نے لکھا کہ اس بچے کے انتقال کے بعد ان کے والدہ کی پیٹ سے ایک بچی پیدا ہوئی. کیا پیدا ہوئی؟ ایک بچی. اللہ نے اس بیٹے کے بدلے میں ایک بیٹی عطا فرمائی، ایسی نیک بیٹی عطا فرمائی جس کے پیٹ سے اللہ تعالیٰ نے ایک نبی کو پیدا کیا. اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس بیٹے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ایسی بیٹی عطا فرمائی جس بیٹی کا نکاح وقت کے پیغمبر سے ہوا. اس کے پیٹ سے اللہ تعالیٰ نے دو نبی پیدا کیے، دو پیغمبروں کو اللہ نے پیدا کیا. اور بعض مفسرین فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کے پیٹ سے ایک ایسے نبی کو پیدا کیا، اس نبی کے صدقے کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی امت کو ہدایت کی دولت سے نوازا. اور عام مفسرین فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کے پیٹ سے 70 نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا ان کی نسلوں کے اندر. تو گویا قرآن کریم یہ کہنا چاہتا ہے اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے، اللہ کا ہر کام حکمت کے مطابق ہوتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا بچہ عطا فرمایا کہ جو ان کی امیدوں سے بڑھ کر تھا، ان کی تمناؤں سے بڑھ کر تھا، ان کی سوچ اور ان کی اپنی عقل سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بیٹا عطا، ایک بیٹی عطا فرمائی. پھر آگے قرآن کریم کہتا ہے وہ امل جدا فسان غلامین، جو دیوار تھی وہ دو یتیموں کی تھی، جو یہ دو یتیم دو بچے تھے ان کو وراثت کے طور پر مال ملا تھا وہ دیوار کے نیچے دفن تھا، کنزل ان کا خزانہ تھا. اور قرآن کہتا ہے ابوہما صالحا، ان کا والد نیک تھا، ان کا باپ. یہاں ایک سوال ہوتا ہے ان کے مال کی حفاظت کی کیا ضرورت، کیوں اللہ تعالیٰ نے ان کے مال کی حفاظت کا ذیلی نظام بنایا؟ اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ان کے والد نیک تھے، اس کی نیکی کا اثر تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے مال کو محفوظ کرانے کا یہ بھی نظام بنایا کہ میرا بندہ نیک تھا، اس کی نیکی کا اثر یہ ہونا چاہیے کہ اس کی اولاد یہ اس کے حلال مال سے اس کے مرنے کے بعد بھی فائدہ اٹھانا چاہیے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے باپ کی نیکی کو دیکھتے ہوئے، اس کے باپ کی صالحیت کو دیکھتے ہوئے یہ ذیلی نظام بنایا. اس لیے محمد بن منقدر فرماتے ہیں، محمد بن منقدر یہ بڑے بڑے اللہ والے گزرے، وہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص کا باپ نیک ہو، کوئی آدمی نیک ہو، اس کی نیکی کی وجہ سے، اس کی صالحیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کی اولاد کی، اس کی اولاد در اولاد کی، وہ جس شہر میں رہتا ہے اس شہر کی، جس علاقے میں رہتا ہے اس علاقے کی، اس کے آس پاس کے مکانات کی، اس کی نیکی کی وجہ سے اللہ حفاظت کرتا ہے، اس کی نیکی کی وجہ سے، اس کی صالحیت کی وجہ سے کہ اللہ کا نیک بندہ ہے، اس کی نیکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کی اولاد کی، اس کے ارد گرد رہنے والے لوگوں کی اللہ حفاظت کرتا ہے. اسی لیے ہمارے استاد حضرت مولانا ابراہیم صاحب دیولی، اتنے بڑے اللہ کے ولی، ایک عربی اور ایک مصری عالم نے کہا تھا ان کے وجود کی وجہ سے اللہ نے عالم کے بڑے بڑے فتنوں کو دبا رکھا ہے. ان کے وجود، صرف ان کے وجود سے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے بڑے بڑے فتنوں کو دبا رکھا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ آدمی کی نیکی اتنی بڑی چیز ہے کہ اللہ اس کی وجہ سے بڑے بڑے فتنوں کو روک رکھتا ہے. اسی لیے بڑے ایسے ایسے شہر آپ دیکھیں گے کہ وہاں بڑے بڑے اللہ والے موجود ہیں، ان کی قبر کے صدقے میں اللہ تعالیٰ وہاں کے شہر کے لوگوں پر عذاب نہیں بھیجتا، صرف ان کی صالحیت کی وجہ سے. اس لیے امام قرطبی علیہ رحمہ نے نقل کیا ہے، امام قرطبی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جس زمانے کے اندر بغداد کے اندر ظالم بادشاہ نہیں تھا، بلکہ وہاں ایک اللہ کے بہت بڑے ولی تھے، اللہ کے بہت بڑے ولی جن کا نام میں اس وقت بھول رہا ہوں، جو اس وقت وہاں رہ رہے تھے، اور وہ یہ کہتے تھے کہ میرے وجود کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بغداد اور بغداد کے رہنے والوں کی حفاظت کی ہے، اس کے آس پاس کے مکانات کو میرے لیے میری وجہ سے امن دے رکھا ہے ان کو، ورنہ ان پر ظالم بادشاہ آدھمکتا. جیسے اس کا انتقال ہوا، ان کے انتقال ہوتے ہی کفار دیلم کے کافروں نے دریائے دجلہ کو عبور کرتے ہوئے اس پورے کے پورے قبضے پر، اس پورے کے پورے شہر پر قبضہ کر لیا، جن کا نام علامہ شبلی. یہ علامہ شبلی بہت بڑے عالم تھے، ان کی وہ کہا کرتے تھے کہ لوگوں
یاد رکھو میرے وجود کی وجہ سے اس شہر کے اوپر کسی ظالم کا حملہ نہیں ہو سکتا ہے. میں زندہ ہوں تو میری زندگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس پورے کے پورے شہر کی حفاظت کر رکھی. جیسے میں مر جاؤں گا ظالم بادشاہی پر قبضہ کر لے گا. جیسے ان کی موت آئی شہر کے ہر ہر بچے پر ہر آدمی کی زبان پر یہی بات تھی. آج تو دوہری مصیبت ہو گئی. ایک مصیبت تو یہ ہو گئی شبلی کی موت, دوسری مصیبت یہ ہوئی کہ دیلم نامی ظالم اور کافر بادشاہ کا ہمارے ملک بغداد پر قبضہ ہو گیا. یہ ہوتا ہے نیک لوگوں کی وجہ سے شہر کی حفاظت. اس لیے علماء نے یہاں سے ایک مسئلہ یہ بھی لکھا کہ اگر کوئی آدمی نیک ہو اس کی اولاد اگرچہ نیک نہ ہو لیکن کافر اور فاسق نہ ہو تو ان کی اولاد کا احترام کرنا چاہیے, کیونکہ ان کا باپ نیک اس کی نیکی کی وجہ سے ان کی اولاد کا احترام مومنین کو کرنا چاہیے. اس سے ایک مسئلہ یہ بھی معلوم ہوا کہ دیکھو ان کے والدین نیک تھے, نیک تھے اس نیکی کا اثر یہ ہوا کہ اپنے مرنے کے بعد اپنے بچوں کے لیے مال چھوڑ کر گئے. اس سے پتا چلتا ہے کہ اپنے بچوں کے لیے مال کا چھوڑ کر جانا یہ بڑی اچھی چیز, کوئی بری چیز نہیں. اس لیے روایت میں آتا ہے کہ اپنا سارا کے سارا مال ہو آپ مرنے کے وقت سب کے سب مدرسے کے نام سب کے سب مسجد کے نام وقف کر دیں, یہ اچھی چیز نہیں. آپ کے پیچھے آپ کی اولاد کے لیے بھی مال رکھنا چاہیے. ہاں ون تھرڈ مال کا تیسرا حصہ آپ وصیت کر سکتے ہیں لیکن دو حصے اپنی اولاد کے لیے رکھنے چاہیے تاکہ آپ کے جانے کے بعد وہ آپ کے لیے خیر کا اور برکت کا ذریعہ بنے. جیسے ان کے والد نیک تھے, والد نیک تھے تو اپنے بچے کے لیے مال چھوڑ کر مرے. پھر اللہ آگے فرماتے ہیں فاراد ربو کا آپ کے رب نے چاہا کہ یہ اپنی جوانی کی عمر کو پہنچ جائے. اشد عربی زبان میں قوت کو کہتے ہیں, طاقت کو کہتے ہیں. اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد 25 سال کی عمر ہے, لیکن بعض مفسرین فرماتے ہیں اس سے 40 سال کی عمر, کیونکہ ان کے پاس قرآن کی ایک آیت دلیل کے طور پر ہے جہاں قرآن کریم نے کہا فلما بلغ اشدہ و 40 سنہ, وہاں قرآن نے اشد کی عمر کو 40 سال کا بیان کیا کہ 40 سال کی عمر ہوتی ہے وہ انسان کی قوت کا زمانہ ہوتا ہے, انسان کے اندر اس وقت اس کی عقل کامل ہو جاتی ہے. اس لیے اکثر و بیشتر انبیاء کو جو نبوت دی جاتی تھی وہ 40 سال کی عمر میں نبوت, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبوت دی گئی وہ 40 سال کی عمر میں نبوت دی گئی, کیونکہ 40 سال انسان کی زندگی کا وہ زمانہ ہوتا ہے جس کے اندر اس کی عقل پختہ ہو جاتی ہے, اس وہ زمانے کے تغیرات زمانے کے حوادث کو دیکھ چکا ہوتا ہے کہ اس عالم کے اندر کیا کیا انقلابات ہوتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے کہ اپنی جوانی کی عمر کو پہنچ جائے تو اپنے خزانے کو نکال لے رحمت یا وفق یا آپ کی رب کی طرف سے بطور رحمت کے ساتھ. پھر قرآن کریم آگے کہتا ہے وہ ما فعلت ہوا الامر, حضرت خضر اتنا سارا کرنے کے باوجود کہتے ہیں کہ میں نے اپنی طرف سے نہیں کیا, یہ میں نے میری رائے سے نہیں کیا, یہ تو اللہ کی طرف سے ہوا. اور پھر آگے قرآن کہتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سے کہہ رہے کہ ذالک تعویل ما لم تستطع علیہ صبرا, یہ ہے وہ حقیقت جس پر آپ صبر نہیں کر سکے, جس پر آپ اگر آپ صبر کر لیتے تو اور بھی واقعات کا ہمیں علم ہو جاتا. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تمنا کی. اب قرآن کریم نے واقعہ یہاں کیوں بیان کیا, کیوں اللہ تعالیٰ نے پورا واقعہ, تو اس کے اندر تین باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ مشرکین مکہ کو اللہ تعالیٰ کہنا چاہتے کہ موسیٰ جو علم میں بڑا ہوا, موسیٰ علیہ السلام جو علم میں بڑے ہوئے نبوت ہے ان کے پاس, رسالت ان کے پاس, امت اللہ کی کتاب سب کچھ موجود ہونے کے باوجود انہوں نے حضرت خضر سے علم حاصل کرنے کے اندر ہار محسوس نہیں کی کہ خضر سے لے کے سے علم حاصل کرو, کوئی اپنی حقارت محسوس نہیں, اللہ کا حکم تھا اس کام کو کر لیا. یہ مشرکین مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور یہ کہتے ہیں ہم آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہیں لیکن ان غریب صحابہ کو الگ کر دو تو ہم آپ کی بات سنیں گے. ان غریب صحابہ کو آپ الگ کرنا چاہتے ہیں, یہاں موسیٰ جیسے بڑے آدمی کلیم اللہ جو ناز والے نبی ہیں وہ بھی اللہ کا حکم مانتے خضر کے پاس جاتے ہیں تو تم کیسے آر محسوس کرتے ہو. اور اسی طریقے سے یہودیوں کو بھی کہنا چاہتے ہیں, یہود جو جن کو اپنے علم پر غرور ہے, جو یہ جانتے ہیں کہ آسمانی کتابوں کا علم اگر کسی کے پاس ہے تو ہمارے پاس کسی کے پاس نہیں, وہ اپنے آپ کو کہ آسمانی کتاب کا بڑا بڑا عالم سمجھتے ہیں اپنے آپ کو. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم کیا اپنے آپ کو عالم سمجھتے ہو, موسیٰ جیسا بڑا آدمی وقت کا پیغمبر ہے اس کے پاس بھی وہ علم نہیں ہے جو خضر کے پاس, اس کو بھی ہم نے کہا کہ علم حاصل کرنا ہو تو خضر کے پاس ہے تو تم کیسے دعویٰ کر سکتے ہو کہ ہمارے پاس آسمانی کتابوں کا علم ہے. تمہارے پاس کچھ علم نہیں, تمہارے علم کی کوئی حیثیت نہیں, تمہارے علم کی حیثیت اتنی ہے جیسا کہ سمندر کے کنارے پر
اگر چڑیا بیٹھی ہو اور چڑیا اپنی چونچ کے اندر پانی لے تو اس پانی کی سمندر کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں، اتنی بھی تمہارے علم کی حیثیت نہیں. اور اس میں مسلمانوں کے لیے بھی عبرت، مسلمانوں کے لیے سب سے بڑی عبرت اس کے اندر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کہنا چاہتے ہیں کہ تم یہ دیکھتے ہو کہ مشرکین مکہ بار بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں ہم پر عذاب بھیج دو، ہم پر عذاب بھیج دو، تو اللہ عذاب کیوں نہیں بھیجتا؟ اللہ عذاب اس لیے نہیں بھیجتا، اللہ کا عذاب نہ بھیجنا یہ ایک حکمت کے تحت ہے، یہ ایک مصلحت کے تحت ہے. اللہ جانتا ہے کہ ابھی ان پر عذاب، وہ جیسے حضرت موسیٰ کی سواقی میں پتا چلا، موسیٰ تو چاہتے تھے کہ ایسا ایسا نہیں ہونا چاہیے لیکن اللہ جانتا تھا کہ نہیں ایسا ایسا ہونا چاہیے، تم یہ سمجھتے ہو کہ عذاب آنا چاہیے لیکن اللہ چاہتا ہے کہ نہیں ابھی ان پر عذاب نہیں آنا چاہیے. اس پورے کے پورے واقعات سے ایک بڑی عبرت کی بات یہ پتہ چلتی ہے کہ کائنات کا نظام چلانے والا اللہ تعالیٰ، وہ ہر چیز اس کے ارادے کے تابع، جو چیز کائنات میں ہوتی ہے چاہے اچھے سے اچھا کام ہو یا برے سے برا کام، ہر کام یہ اللہ کے ارادے کے تابع ہے، اللہ کی مشیت کے تابع ہے، اس کی چاہت کے تابع ہے. کائنات کا کوئی کام چاہے وہ بہتر سے بہتر کام ہو یا برے سے برا کام ہو، وہ اللہ کی چاہت کے بغیر نہیں ہو سکتا، ہر کام میں اس کی چاہت کے تابع ہے. اس لیے قرآن کریم نے جہاں جہاں دیکھو، یہاں پورا کے پورا واقعہ آیا تو حضرت خضر نے پہلے جب کشتی کا معاملہ آیا تو خضر نے کہا کہ فأرستُ، کشتی کے اندر ایپ لگانا چاہا تو خضر نے کیا کہا کہ میں چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں، حالانکہ اللہ بھی چاہتے تھے لیکن کشتی کے اندر ایپ لگانا تھوڑا برا کام تھا اس لیے خضر نے اس کی نسبت اپنی طرف کر دی، حالانکہ اللہ بھی چاہتا تھا. پھر آگے جب بچے کو قتل کرنے کی بات آئی اور بچے کو قتل کر دیا تو قتل کرنے کے بعد دعا کی، دعا کرنے کے بعد اللہ سے کہ ان کو نیک بیٹا اللہ دے، نیک بیٹی دے، جو کچھ بھی دے لیکن ایسا دے کہ ان کے لیے خیر کا ذریعہ بنے، تو وہاں حضرت خضر نے کہا کہ ربنا، ہم نے چاہا، ایسا نہیں کہا کہ میں نے چاہا، کیوں کہ یہاں نیک بچہ پیدا ہو وہ خیر تھی تو اس کی نسبت اللہ کی طرف کر دی، اور بچے کا قتل بھی تھا وہ بری چیز تھی تو اس نے آدھی اپنی طرف اور آدھی اللہ کی طرف نسبت کر دی. پھر آگے وہ پوری کی پوری دیوار تھی تو پوری کی پوری دیوار کو سیدھا کرنے کو خیر ہی کیا تھا، بھلائی بھلائی تھا، وہاں تو کوئی بری بات نہیں، بچے کا سامان کی حفاظت تھی، اس لیے وہاں حضرت خضر نے پوری نسبت اللہ کی طرف کر دی. حضرت خضر فرماتے ہیں فأراد ربك، وہاں میں نے نہیں کہا کہ میں نے نہیں، فأراد ربك، آپ کے رب نے کہا، جب کشتی کا معاملہ آیا تو فأردتُ، اور جب بچے کے قتل کا معاملہ آیا تو أردنا، ہم نے چاہا، اور جب اس کے بعد فأراد، آپ کے رب نے چاہا، خیر کی پوری کے پوری نسبت اللہ کی طرف کر دی. تو اس کے علماء نے لکھا کائنات کا نظام ایک حکمت کے تحت چلتا ہے، اللہ کا ایسا نظام ہے کہ بعض اوقات بعض فتنہ اللہ رونما کرتے ہیں، کسی کو قتل کر دیتے ہیں، کسی کی موت کا واقعہ پیش آ جاتا ہے، کسی شہر کے اوپر حملہ ہوتا ہے، وہاں آگ آ جاتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کیسا کام ہو رہا ہے، لیکن لوگ اس سوچ سے سوچ رہے ہیں، جس کا پیدا کرنے والا خالق وہ اپنی سوچ سے سوچ رہا ہے، آپ ایک چھوٹے سے شہر کو دیکھ کر سوچ رہے ہیں، وہ تو کائنات کا نظام چلانے والا ہے، پوری کی پوری کائنات کا نظام چلانے والا اپنی سوچ سے وہ دیکھتا ہے. تم اپنی چھوٹی سی عقل سے سوچتے ہو، تم اپنے چھوٹے سے مزاج سے اس کو سوچتے ہو، اپنی چھوٹی سی خواہشات سے اس کو سوچتے ہو، لیکن وہ تو پورے کائنات کو دیکھتے ہو، وہ تو اللہ کو زمانے کے انقلابات کو دیکھ کر یہ سب کچھ دیکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سب کیوں کیا. اس کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے، اللہ جو کرتا ہے، بعض اوقات بعض باتیں ہوتی ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ برا ہے لیکن نہیں، حقیقت میں وہ اچھا ہے، اللہ کے اعتبار سے کوئی شر یہ شر ہے ہی نہیں، وہاں شر یہ سب خیر ہے اس کے وہاں، لیکن جو ہم شر اور برا سمجھتے ہو اس کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کرنی چاہیے، اس کی نسبت اپنی طرف ہونی چاہیے. جیسے ایک بادشاہ تھا، بادشاہ کی انگلی کٹ گئی، بادشاہ کی انگلی کٹ گئی، انگلی کٹنے کے بعد اپنے وزیروں کے پاس آیا اور اپنے خاص وزیر سے کہا کہ میری انگلی کٹ گئی، میری انگلی کر دی، تو وزیر نے کہا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے. بادشاہ کو غصہ آیا کہ میرا وزیر اور مجھے کہہ رہا ہے کہ اللہ جو میری انگلی کٹ گئی ہے، خون نکل رہا ہے، اور یہ مجھے کہہ رہا ہے کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے. تو کہا کہ ہاں اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے. تو غصہ آیا، غصے کے مارے اس کو کہا کہ آج سے تو میرا وزیر نہیں، آج سے تو میرا وزیر، تجھے اس عہدے سے میں معذور کر دیتا ہوں، تو میرا وزیر نہیں. پھر کہا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے. تو بادشاہ نے کہا کہ پاگل ہے، میری انگلی کٹ گئی تب بھی کہتا ہے کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے، اس کو میں نکال دیا اپنی نوکری سے، اپنی ملازمت سے، پھر بھی کہتا ہے کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے.
کہا کیا وہ نیک آدمی کا وزیر؟ تو وزیر نے کہا کوئی بات نہیں, رزق کا دینے والا اللہ ہے, وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها, اللہ نے روزی کا ذمہ داری اپنے ذمے میں لے رکھی, اللہ روزی پہنچائے گا, کوئی بات نہیں. گھر جا کر بیٹھ گئے, اللہ روزی پہنچایا. اب بادشاہ اپنے پوری کی پوری ارکان دولت کے ساتھ ایک مرتبہ جنگل کے اندر شکار کرنے کے لیے گیا. بادشاہ کو عادت تھی شکار کی, شکار کرنے کے لیے, شکار کھیلنے کے لیے جنگل میں گیا. جیسے ہی جنگل میں گیا اس کے ساتھ ساتھ اس کے سارے لوگ تھے, تو اچانک سے ایک شکار دیکھا. شکار دیکھتے ہی بادشاہ نے اس کے پیچھے اپنے گھوڑے کو دوڑا, تیز گھوڑے کو دوڑا, گھوڑے کو دوڑاتے دوڑاتے یہاں تک کہ وہ شکار ایک ایسے جنگل میں کسی جگہ میں جا پہنچا جو بالکل بھیانک جنگل تھا. وہاں بادشاہ جا پہنچا اور سارے کے سارے ارکان دولت کے پیچھے تھے. بادشاہ ان کی نظروں سے غائب ہو گیا, اور وہاں گیا تو شکار بھی باہر نکلا, اور پھر بادشاہ اکیلا رہ گیا اپنے گھوڑے کے ساتھ. پھر بادشاہ گھوڑے کو لیتے ہوئے آہستہ آہستہ آ رہا تھا کہ اچانک چند جنگلی لوگ جمع ہو گئے. چند جنگلی لوگ جمع ہو گئے, چند چند جنگلی لوگوں نے جمع ہو کر بادشاہ کو پکڑ لیا. بادشاہ اکیلا تھا, کیا کرتا, بہت سارے لوگ طاقتور تھے, قوی تھے اور جنگلی قسم کے لوگ تھے. بادشاہ کو پکڑ لیا کہ آج اس کو ہم اپنی دیوی اور دیوتاؤں کے نام پر بھیٹ چڑھائیں گے. ہماری چاہت تھی, چلو مفت کے اندر آدمی مل گیا, تلاش بھی نہیں کرنا پڑا, جنگل میں آئے تھے, بادشاہ کو لے لیا. اب بادشاہ حیران اور پریشان ہو گیا. جیسے ہی بادشاہ کو دیوی دیوتاؤں کے نام پر بھیٹ چڑھانے کی باری آئی کہ اس کو ذبح کرنے کا, تو ان کے سردار نے کہا کہ بھائی دیکھ لو, پہلے اس کے کسی بدن میں اور عضو میں کہیں کوئی خراش اور کہیں کی برائی تو نہیں ہے, کوئی عضو ناقص اور ادھورا تو نہیں ہے. تو بادشاہ کو تلاش کیا لوگوں نے, پورا کے پورا چھان بین کی پورے کے پورے بادشاہ کی, تو بادشاہ کے ہاتھ کو دیکھا کہ اس کی انگلی کٹی ہوئی ہے. اس کی انگلی, تو کہا کہ یہ نہیں چلے گا, اس کو ہم بھیٹ نہیں چڑھائیں گے. کیوں, بھیٹ تو ہمارے دیوی دیوتا کے نام پر اس کو چڑھایا جائے جو پورا صحیح سالم ہے, یہ تو ناپیس ہے, اس کے ہاتھ کے اندر تو یہ برائی ہے, اس کو چھوڑ دو. اس کو بادشاہ خوشی کے مارے بھاگے بھاگے آیا, اپنے سارے کے سارے لوگوں کو کہا ادھر آؤ, اس وزیر کو بلاؤ. پہلے وزیر کو بلا, وزیر کو بادشاہ کے سامنے حاضر کیا, تو کہا کہ تو جو کہتا تھا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے, یہ اچھا ہوا, واقعی اللہ جو کرتا ہے, یہ انگلی کٹی اچھا ہوا, اتنا نقصان ہوا, اگر یہ انگلی نہ کٹتی تو میری پوری جان چلی جاتی, میری پوری کی پوری جان چلی جاتی. پھر اس سے پوچھا کہ میں نے تجھے جب ملازمت سے نکال دیا, تو نے کیوں کہا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا, کیا میرے ساتھ اچھا ہوا؟ لیکن بادشاہ میرے ساتھ اچھا یہ ہوا کہ میں آپ کا وزیر تھا, میں آپ کے ساتھ ہی رہتا. اگر اس وقت جب میں آپ کے ساتھ گھوڑے کے ساتھ میں بھی آپ کے ساتھ ہوتا, تو وہ جو جنگلی لوگ تھے وہ آپ کو دیکھتے کہ آپ کے ہاتھ میں دودھ رہے تو آپ کو چھوڑ دیتے, مجھے لے لیتے. تو اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے. تو کائنات کا نظام چلانے والا اللہ, بعض چیزیں ہوتی ہیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آئے کہ یہ برا ہو رہا ہے, لیکن نہیں, کائنات کا چلانے والا وہ جانتا ہے کہ یہ کام حکمت کے مطابق, یہ کام مصلحت کے مطابق, کیونکہ اس کی حکمت, اس کی مصلحت, اس کا علم, اس کی ہر چیز یہ پوری کی پوری وسیع, اس کا علم یہ مکمل, اس کی حکمت یہ مکمل, اس کی مصلحت یہ مکمل, وہ جانتا ہے جو کچھ ہو رہا ہے وہ حکمت کے مطابق ہوتا ہے. اس لیے انسان کو اللہ کے ہر فیصلے پر راضی ہونا چاہیے, اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے. الحمدللہ رب العالمین, ساری کائنات کا نظام چلانے والا اللہ. یہاں موسیٰ سمجھ رہے تھے کہ اچھا نہیں, لیکن اللہ جانتا ہے کہ میں جو کرتا ہوں وہ اچھا کرتا ہوں. اس سے اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والی نسلوں کو یہ پیغام دے دیا کہ اللہ کے فیصلے پر کبھی اعتراض مت کرو, اللہ کے فیصلے پر کبھی اعتراض, رضا دل سزا اپنی زندگی ملا, اللہ نے فیصلہ کر دیا اس پر ایمان, اللہ نے جو کیا وہ بہتر کیا, یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے. اس لیے ہمارا یہ عقیدہ کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے, اس پر ہمیں کوئی اعتراض انسان کو نہیں ہونا چاہیے. اس کے متعلق کچھ اور تفصیلات آئندہ مجلس میں ذکر کریں گے. اس لیے علامہ اقبال نے کہا ہے, نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں, نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں, کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں, اللہ کے کارخانے میں کوئی برا نہیں. اس لیے بعض ماہرین نے لکھا ہے کہ یہ جو آپ سانپ اور بچھو یہ سب کچھ دیکھتی, یہ بھی برے نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ سال میں ایک دن ایسا آتا ہے
یا چند دی ایسے آتے کہ آسمان سے ایک زہریلی ہوا پھینکی جاتی ہے، ایک زہر دنیا میں ڈالا جاتا ہے، اور اگر اس زہر کو جذب کرنے والے، اس زہر کو کھینچنے والے یہ سانپ اور بچھو نہ ہوتے تو لوگ مر جاتے ہیں۔ تو یہ سانپ اور بچھو ہیں وہ بھی اللہ کی حکمت کے کام تھے، اللہ نے ان کو اس لیے دنیا میں بھیجا ہے کہ یہاں زہر کی بھی باتوں کا ضرورت پڑتی ہے، بعض علاج کے لیے، بعض ضرورتوں کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سانپ اور بچھو کا رکھا ہے کہ جب وہ زہر آتے ہیں تو اپنا منہ کھلا رکھتے اور اس زہر کو جذب کر لیتے، جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی عین حکمت عین مصلحت کے مطابق ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، الحمد للہ۔ Thank you.